دادا لتي شيا بيت بداي دم كيتا يا غفلو ترى مجاري لود سينغاري سيد جي ترى مجاري لود لك لاتي لود جيجا جتن جي ستي سچي بولن مونجي مجا دا وطن کے جاتی ننیے ہتھاں دا پیتی کجا کیچن کے کری پچن سے پس جدا جانے دے جی مجا ولڑن
لطيف سرکار فرمائے تو جیئے جیئے تپے جیئے تیئے تیئے تانے پند میں کو آگا جو نیئے پابڑ بارو چنسیں سچن انسان جی جدو جاد کیا ہوں گیا ہے انہوں جا ارادہ کترا ہی مضبوط ہوں دائیں جدو جاد کیا کرن درجے ان جو پورو دس دن ان ایک بیت میں سمائے لائے سسوی جے کا پند میں آئے کڑا پند جے میں سسوی بالکل اکیلی باہے تیم تتل آئے سامو ودا ودا جبل جبرن میں راندر جانور بھی آئے بکہ بھی آئے تو انہ بھی آئے پر انہوں سبنی مشکل حالتن باوجود سسوی کاب شکایت نتی کرے بس اگتے پند کرے تھی یہ پیغام اسا سبری لائے آئے مشکل حالتن جی دعا کرے تکلیف جی دعا کرے پانے سفر کے دیتے نچے دیو ہاں شاگرد آئے ہو استاد آئے ہو ڈاکٹر آئے ہو آفیسر آئے ہو ہاں جے انسانیت جی خدمت کندہ آلو جے کریں انہیں یہ سفر دوران رستے میں رکاوٹ ہوا چند خاموشتی بیوستی مایوستی لاچار نہیں نہ رہو پر انہیں سا ساموتی انہیں سا اکیوں ملائے انہیں کی چوتا آڈو ٹکر ٹر مطا رو رکھوں تیے آڈو ٹکر ٹر مطا رو رکھوں تیے اچھوتا شاہ جن فرمان بیٹ مطابق زندگی گزاریوں تتیے تھدیے کا نائے ویل ویرن جی تتیے تھدیے کا نائے سب جی وڈی مہربانی جی سندھ جی لطیف